آپ شیر خدا مظہر کبریا، بالیقین آپ ہی تو ہے نور خدا، سارے عالم میں ہے آپ ہی کی ضیا، آپ ہیں حل عطا، آپ ہیں کل کفا، آپ عظمت نشان، آپ عظمت نشان، آپ رب کے ولی، یا علی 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 یا علی۔ خم کے میدان میں پہنچے جس دم نبی، بات جو دل میں تھی لب پہ وہ آ گئی، سب سے بولے کہ ہے مرضی یہ رب یہی، کر رہا ہوں جو اعلان یہ ہے وہی، جس کا مولا ہوں میں، جس کا مولا ہوں میں، اس کے مولا علی، یا علی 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 یا علی۔ کیسے کہہ دوں کہ وہ شخص ہے محترم، جو مناتا نہیں آل احمد کا غم، اس پہ ہرگز نہ ہوگا خدا کا کرم، نارے دوزخ میں جل کر وہ ہوگا بھسم، آل احمد سے کیوں، آل احمد سے کیوں ہے اسے دشمنی، یا علی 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 یا علی۔ اس کی بگڑی ہوئی بات بن جائے گی، جس نے ایک بار دل سے پکارا علی، وقت نظر بھی ہوں گے سرحانے علی، فکر محشر کی اس کو نہ ہوگی کبھی، لب مومن کے بس، لب مومن کے بس ہے علی ہی علی، یا علی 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 یا علی۔ جذبہ عشق میسم کا دیکھو ذرا، کلمہ مرتضی دار پر بھی پڑھا، عشق حیدر میں سلمان کا مرتبہ، رتبہ بوزر کا قمبر کا سب سے جدا، ایسے ہوتے ہیں ہاں، ایسے ہوتے ہیں اصحاب مولا علی، یا علی یا علی۔ آئیے حضرات، ان خوبصورت مصروں کے ساتھ میں بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت سخن دوں گا جناب قسیم حیدر نجفی صاحب کو، کہ وہ بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ آپ حضرات ان کے استقبال میں مل جل کر باواز بلند صلوات پڑھیں، اور ان کی شال پوشی کے لیے اور گل پوشی کے لیے میں دعوت دوں گا جناب سید سکندر صاحب کو کہ وہ آئیں اور انہیں عزتوں سے نوازیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ یزید کے چاہنے والے اور مارنے والوں پر،
مل کے غدیری سلوار لگا سعدی بھائی ماشاء اللہ اتنی خوبصورت نظامت کر رہے ہیں دل باغ باغ ہو گیا. دو مصرے بھی مجھے یاد آ گئے صادق صاحب کے نہیں ہیں لیکن قافیہ صادق کا ہے تو میں سنا دیتا ہوں. آواز آ رہی ہے مدینے سے بار بار صادق تیرا سلام خدا کو قبول ہے. چار مصرے آپ کے حوالے کر رہا ہوں مولا کائنات کے بزم میں بیٹھے مولائیو. جو علی کا غلام ہوتا ہے جو علی کا غلام ہوتا ہے اس کا اعلیٰ مقام ہوتا ہے. بالکل تازے ہیں صادق صاحب. جو علی کا غلام ہوتا ہے سلوات بھیجتے ہیں آپ حضرات. ارشی بھائی آ جائیے آگے. بیٹھ جائیں سب بیٹھ جائیں وہیں بیٹھ جائیں. چاہے حیدری جو علی کا غلام ہوتا ہے وہ علیہ السلام جو علی کا غلام ہوتا ہے اس کا اعلیٰ مقام ہوتا ہے جس پہ کر دیں کرم میرے مولا. وہ علیہ السلام ہوتا ہے کوئی انکار سے مارے. میں چاہ رہا ہوں وہ سناؤ جو آپ تک نہیں پہنچے شیر. کوئی انکار سے مارے کوئی تلوار سے مارے. یہ اصغر ہے تبسم کے انوکھے وار سے مارے. ایسے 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 سنیں گے تو میرا مزہ چلا جائے گا. شیر آپ تک پہنچا رہا ہوں تو مجھے بھی دعائیں چاہیے آپ کی اور ساتھ میں داد کا تحفہ بھی چاہیے. کوئی انکار سے مارے کوئی تلوار سے مارے یہ اصغر ہے تبسم کے انوکھے وار سے مارے. زمانے کے مورخ نے اسے فنکار لکھا ہے قلم کی نوک سے جو لشکر کفار کو مارے. سچ تو یہ ہے علی اصغر طوفان مچا دیتے تو ہر ملا تو مر جاتا موت آنے سے پہلے اگر حضرت عباس کا تیور دکھا دے. کیسا چار مصرے سن لیں جناب علی اصغر کے حوالے سے کہ اس کم سنی میں دیکھ لو جلوہ صغیر کا کرتی ہے اہل ظلم بھی چرچا صغیر کا. ہم تو بہت بات کی بات ہیں. ظلم کرتی ہے اہل ظلم بھی چرچا صغیر کا اولاد رزق زندگی بخشش بقا حیات. اولاد رزق زندگی بخشش بقا حیات دیتا رہا فقیر کو جھولا صغیر کا. حیدری اولاد رزق زندگی بخشش بقا حیات
دیتا رہا فقیر کو جھولا صغیر کا. پہلے غدیر کے حوالے سے مصرع سن لیں، اس کے بعد اگر آپ چاہیں گے تو کچھ سناؤں گا آپ کو. کہ یہ دن ہوا کچھ ایسا منور غدیر میں، مولا بنا دیے گئے حیدر غدیر میں. یہ دن ہوا کچھ ایسا منور غدیر میں، مولا بنا دیے گئے حیدر غدیر میں. کہ پڑھ کر درود مانگ لو جو کچھ ہے مانگنا، پڑھ کر درود مانگ لو جو کچھ ہے مانگنا، پڑھ کر درود مانگ لو جو کچھ ہے مانگنا. بٹتا سخاوتوں کا ہے لنگر غدیر میں، پڑھ کے درود مانگ لو جو کچھ ہے مانگنا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پڑھ کر درود مانگ لو جو کچھ ہے مانگنا. بٹتا سخاوتوں کا ہے لنگر غدیر میں، بٹتا سخاوتوں کا ہے لنگر غدیر میں. کہ دشمن علی کا جو بھی ہے دشمن خدا کا ہے، دشمن علی کا جو بھی ہے دشمن خدا کا ہے. یہ فیصلہ سنا گیا پتھر غدیر میں، دشمن علی کا جو بھی ہے دشمن خدا کا ہے. یہ فیصلہ سنا گیا پتھر غدیر میں، یہ فیصلہ سنا گیا پتھر غدیر میں. کہ مولا ہے کائنات کے مولا کائنات، مولا ہے کائنات کے مولا کائنات کے مولا کائنات. اعلان کر رہے ہیں پیغمبر غدیر میں، مولا ہے کائنات کے. مولا ہے کائنات کے مولا کائنات اعلان کر رہے ہیں پیغمبر غدیر میں. کہ چہرہ جسے علی کا دکھائی نہیں دیا، تھا ایک ایسا منکر حیدر غدیر میں. چہرہ علی کا، چہرہ جسے علی کا دکھائی نہیں دیا، تھا ایک ایسا منکر حیدر غدیر میں. صلوات بھیجیں آپ حضرات. شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا. عرشی بھائی شعر سن لو، میں پانچ منٹ زیادہ میں وقت نہیں لیتا ہوں، کہیں بھی محفل پڑھتا ہوں، یہاں دھیان دیں. شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا، شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا. گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا، گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا، گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا. کہ ماتم کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں یہ خود سے، ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں. حیدری زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، مردہ باد، مردہ باد. لعنت بے شمار، لعنت بے شمار، لعنت بے شمار. حیدری علی علی. شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا، گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا، ماتم کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں یہ خود سے. میں نے کہا کہ میں چاہ رہا ہوں کہ نیا پڑھوں، اسی لیے موبائل لے گیا ہوں آج، بہت سنا چکا ہوں شعر. ماتم کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں یہ خود سے، ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں جاتا، ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں جاتا، ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں جاتا. کہ خداوندہ وہی مسجد میں تجھ سے مانگنے آیا. اگر شعر کچھ بولتا ہو تو آپ کا فریضہ ہے، آپ بول دیجئے گا میرے ساتھ. نہیں کچھ سوچا، کچھ سوچا ہے کہ کچھ نیا پیش کروں. خداوندہ وہی مسجد میں تجھ سے مانگنے آیا، جو میرے خون کا پیاسا تھا مجھ کو مارنے آیا. خداوندہ وہی مسجد میں تجھ سے مانگنے آیا، جو میرے خون کا پیاسا تھا مجھ کو مارنے آیا. کہ لہو انسان کا پی کر مسلمان خود کو کہتا ہے، علی سے بغض رکھنے کا نتیجہ سامنے آیا. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. وہی مسجد میں تجھ سے مانگنے آیا، جو میرے خون کا پیاسا تھا مجھ کو مارنے آیا. لہو انسان کا پی کر مسلمان خود کو کہتا ہے،
علی سے بغض رکھنے کا نتیجہ سامنے آیا کہ شیر شیر نعرے لگا رہے ہو آپ مصرے چار مصرے یہ ہیں سن لیں آپ کی شیر حیدر کی فضیلت کا سنایا جائے سوئے ذہنوں کو سرے بزم جگایا جائے شیر حیدر کی فضیلت کا سنایا جائے سوئے ذہنوں کو سرے بزم جگایا جائے کہ کفر کی دوستوں اوقات بتانے کے لیے نعرے حیدر کرار لگایا شیر حیدر کی فضیلت کا سنایا جائے دوستو کفر کی اوقات بتانے کے لیے نعرہ حیدر کرار لگایا جائے نعرہ حیدر کرار لگایا جائے فانوس دو مصرے آپ کو یاد ہیں سن لیں آج اچھا ہے سناتا ہوں دل چاہ رہا ہے کہ فانوس فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے کیا ہے شیر کیا ہے بھائی سنا دو وہ شمع کیا بجھے جسے پورے بولو تب مزہ آئے گا شیر سنانے میں فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے بجھے جسے روشن خدا کرے ارے اس قوم کو مٹانے کی سازش فضول ہے جس کے لیے رسول کی بیٹی دعا کر جس کے لیے رسول کی لیجیے چار مصرے اور لیجیے رکو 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 کے مقدر بنانے آئے ہیں ہم اپنے سوئے ذہن کو جگانے آئے ہیں رکو رکو کے مقدر بنانے آئے ہیں ہم اپنے سوئے ذہن کو جگانے آئیں گے آئے ہیں کہ کہیں گے قبر کے اندر نکیر ہیں ان سے ہم علی کا ذکر علی کو سنا دیا مل کے بولنا ہے حیدری ہم اپنے سوئے ذہن کو جگانے آئے ہیں علی کا ذکر علی کو علی کا ذکر علی کو سنانے آئے ہیں علی کا ذکر علی کو سنانے آئے ہیں کہ اے اہل نجس اے اہل نجس اے اہل نجس ہم نہیں ڈرتے تیرے بم سے کافی پہ توجہ چاہیے قبلہ خاص طور سے آپ کے حوالے کر رہا ہوں اے اہل نجس اے اہل نجس ہم نہیں ڈرتے تیرے بم سے ہم زندہ ہیں زہرا کی دعاؤں کے کرم سے علی کالی علی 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 اے اہل نجس ہم نہیں ڈرتے تیرے بم سے ہم زندہ ہیں زہرا کے دعاؤں کے کرم سے کہ ان کو کوئی مشکل بھی کبھی چھو نہیں سکتی جو لوگ بھی مس ہوتے ہیں غازی کے علم جو لوگ بھی مس ہوتے ہیں عباس ہے عباس ہے ایک نعرہ قاس ہے عباس ہے عباس ہے ہر ٹوٹے دل کی آس ہے عباس ہے عباس ہے ہر ٹوٹے دل کی آس ہے عباس ہے عباس ہے نعرہ حیدری ایک کچھ اگر شعر کہے تو کچھ بول دیجیے گا آپ کے حوالے کر رہا ہوں دعائیں چاہیے آپ کی کہ میں عزادار حسین ابن علی ہوں دوستو دشمنوں کو دیکھتا ہوں روز و شب جلتے ہوئے مصرے آپ کے ہی ہیں آپ کے حوالے کر رہا ہوں سنیے کہ ہم میں عزادار حسین ابن علی ہوں دوستو دشمنوں کو دیکھتا ہوں روز و شب جلتے ہوئے کہ ساری دنیا میں مجھے بس قضا خانہ ملا وقت کی رفتار دیکھی ہے جہاں تھمتے ہوئے ساری دنیا میں مجھے بس قضا خانہ ملا
ساری دنیا میں مجھے بس ایک عزا خانہ ملا حیدری، ساری دنیا میں مجھے بس ایک عزا خانہ ملا، وقت کی رفتار دیکھی ہے جہاں تھمتے ہوئے، وقت کی رفتار دیکھی ہے جہاں تھمتے ہوئے کہ ملنگ مست موالی فقیر یاد نہیں، ملنگ مست موالی فقیر یاد نہیں کہ ہماری، ملنگ مست موالی فقیر یاد نہیں، میرے ضمیر کو مردہ ضمیر یاد نہیں، میرے ضمیر کو مردہ ضمیر یاد نہیں کہ علی کے بغض میں بے موت جن کو موت آئی، علی کے بغض میں بے موت جن کو موت آئی، بس ان کی نسل کو ہی دے غدیر یار، علی کے بغض میں بے موت جن کو، یا علی یا علی یا علی یا علی۔ اب آخر میں ایک نظم آپ کے حوالے کر دوں، جس نے سنی ہے اس کو بھی فریضہ ہے بولنا، جس نے نہیں سنی اس کو بھی فریضہ ہے بولنا، کیونکہ محنت کر کے کوئی بھی شاعر پڑھتا ہے، شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ ہر جا ہر جا علی علی کیا لکنت کے باوجود، شاید یہاں کے لیے نہیں ہے نہیں پڑھی ہے میں نے شعر آپ کے حوالے کر دوں، حسن بھائی سنیے گا۔ ہر جا علی علی کیا لکنت کے باوجود، پہنچا بلندیوں پہ جہالت کے باوجود، مصرے آپ تک، مصرے مصرے پہنچنے چاہیے آپ تک، سرزمین لکھنؤ میں میں نے یہ شعر پڑھے ہیں، مجمع دونوں ہاتھ اٹھائے کھڑا تھا متلے پہ، شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں، آگے آپ کی مرضی ہے۔ ہر جا علی علی کیا لکنت کے باوجود، پہنچا بلندیوں پہ جہالت کے باوجود، معصوم کے قدم کو میں چھو بھی نہیں سکا، میں تھا گناہ گار عقیدت کے باوجود۔ یا علی یا علی یا علی، میرا عقیدہ ہے فریضہ آپ پر ہے بولنا، شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ ہر جا علی علی کیا لکنت کے باوجود، پہنچا بلندیوں پہ جہالت کے باوجود، معصوم کے قدم کو میں چھو بھی نہیں سکا، میں تھا گناہ گار عقیدت کے باوجود۔ میں نے کہا میرا عقیدہ ہے، اگر آپ کا عقیدہ ملتا ہے مجھ سے تو آپ ضرور بولیے گا کہ معصوم کے قدم کو میں چھو بھی نہیں سکا، میں تھا گناہ گار عقیدت کے باوجود، کہ خاک شفا کفن میں رکھی میں نے اس لیے، زندہ رہوں مزار میں رحلت کے باوجود۔ زندہ رہوں مزار میں رحلت کے باوجود، زندہ رہوں مزار میں رحلت کے باوجود، کہ نادے علی کا کھینچ کے، نادے علی کا کھینچ کے، نادے علی کا کھینچ کے اعتراف میں حصار، نادے علی کا کھینچ کے اعتراف میں حصار، سوتا رہا سکون سے دہشت کے باوجود۔ یا علی یا علی یا علی یا علی، نادے علی کا کھینچ کے، آپ جیے آپ تک شعر پہنچ گیا، شعر آپ کے حوالے کرا تھا، آپ سلامت رہیں۔ نادے علی کا کھینچ کے اطراف میں حصار، سوتا رہا سکون سے دہشت کے باوجود، کہ ہر دور کے یزید کو بس اس سے خوف ہے، جو مسکرایا پیاس کی شدت کے باوجود۔ ہر دور کے یزید کو، ہر دور کے یزید کو، یا علی، ہر دور کے یزید کو، حیدری، ہر دور کے یزید کو بس اس سے خوف ہے، جو مسکرایا پیاس کی شدت کے باوجود۔ یہ آخری دو شعر ہیں، کہوں گا نہیں کہ بولنا ہے، میں نگاہیں لکھوں گا کون بول رہا ہے کون نہیں بول رہا ہے، کیونکہ شعر ہی ایسا ہے، آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ ہر دور کے یزید کو بس اس سے خوف ہے، جو مسکرایا پیاس کی شدت کے باوجود۔ میری فہرست میں میرا شعر اس سے خوبصورت نہیں جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ ہر دور کے یزید کو بس اس سے خوف ہے، جو مسکرایا پیاس کی شدت کے باوجود، کہ عباس جب ترائی سے پلٹے ہیں تشنہ لب، دریا تڑپ رہا تھا زیارت کے باوجود۔ ایک نعرہ خاص ہے عباس،
عباس ہے عباس ہے سکینہ کی جو پیاس ہے عباس ہے عباس ہے ہر وقت ہم سب کو جو وشواس ہے عباس ہے عباس ہے نعرہ حیدری حیدری عباس جب ترائی سے پلٹے ہیں تشنہ لب عباس جب ترائی سے پلٹے ہیں تشنہ لب دریا تڑپ رہا تھا دریا تڑپ رہا تھا دریا تڑپ رہا تھا زیارت کے باوجود لو آپ کا شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ کیا زیادہ سنتے ہیں شعر ایسا ہی ہے سنیے قافیے پہ توجہ چاہیے لیکن میں نے کہا دو شعر ایک سنا دیا ایک اور رہ گیا باقی وہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ اے مفتیان دین تمہیں بھولا نہیں ہوں میں قافیے پہ توجہ چاہیے اگر قافیہ بولتا ہو تو فریضہ ہے آپ میرے ساتھ بولیے گا کہ اے مفتیان دین تمہیں بھولا نہیں ہوں میں لعنت میں یاد آ گئے نفرت کے باوجود مفتیان دین تمہیں بھولا نہیں ہوں میں اے مفتیان دین تمہیں بھولا نہیں ہوں میں لعنت میں یاد آ گئے لعنت میں یاد آ گئے نفرت کے باوجود رویا ہوں رات بھر غم شبیر میں قسیم سویا نہیں میں خواب کی غفلت کے باوجود چلیے ایک شعر اور سن لیجئے پھر جب آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہے بہت ہے نہیں بہت ہے اور بھی ہے نا سننا ہے سننا ہے سرکار سلوات بھیجیں آپ حضرات مل کر نہیں ایک بلند سلوات بھیج دیجیے اگر آپ سننا چاہتے ہیں چار مصرے ہمارے چچا کی فرمائش سن لیجئے ایک مل کر سلوات بھیج دیں چار مصرے کہیں سنانے کو سنا دیتا ہوں آپ کے حوالے کر رہا ہوں خدا نے اس طرح احساس کو بنایا ہے چچا کی فرمائش شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں خدا نے اس طرح احساس کو بنایا ہے کہ جیسے عکس سے عکاس کو بنایا ہے کہ جیسے عکس سے عکاس کو بنایا ہے کہ علی کا روب محمد کا حسن صبر حسین جمع کیا ہے تو عباس کو بنایا جمع کیا ہے تو عباس کو بنایا ہے ماحول ہے آپ سن رہے ہیں شاید یہاں پہ میں پہلی بار پڑھوں گا اس سے پہلے پورے ہندوستان نے یہ نظم سنی ہے میں چاہتا ہوں یہاں کے لوگ بھی سن لیں اور شاید آپ تک بات پہنچ جائے اور آپ نے بھی سنی ہوگی میری ایک بہت مخصوص نظم ہے جس سے میں ہندوستان میں پہچانا گیا جس سے میں نے محفلیں پڑھنی شروع کریں نظم ہے جھلسا ردیف ہے شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں کافی شاعر کافی ناظم اس نظم کو میری پڑھتے ہیں میں شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ خیمہ شبیر ہی تنہا نہیں جھلسا یہ سچ ہے کہ قرآن کا چہرہ نہیں جھلسا اگر شعر بولیں تو بولیے گا جھلسا اگر ردیف میں نے پیوست کر دی ہے شاعری میں تو شعر آپ کے حوالے کرنا چاہوں گا کہ خیمہ شبیر ہی تنہا نہیں جھلسا یہ سچ ہے کہ قرآن کا چہرہ نہیں جھلسا عباس کے پرچم کا تھا ہر موج پہ سایہ یوں ان کی جلالت سے یہ دریا نہیں جھلسا نہیں نہیں ایسے تو نہیں سننا آپ کو دیکھیے چچا نے سنی ہوئی ہے شاید نظم یہ شکریہ آپ کا آپ ادھر سے بولے اے خیمہ شبیر ہی تنہا نہیں جھلسا یہ سچ ہے کہ قرآن کا چہرہ نہیں جھلسا عباس کے پرچم کا تھار موج پہ سایہ یوں ان کی جلالت سے یہ دریا نہیں جھلسا کہ حملے تو بہت پیاس کے شولوں نے کیے تھے اصغر کے تبسم کا سلیقہ نہیں جھلسا نہیں ایسے میں نے پہلے کہا ہے آپ کو سننا ہے حیدری اے خیمہ شبیر ہی تنہا نہیں جھلسا
یہ سچ ہے کہ قرآن کا چہرہ نہیں جھلسا، عباس کے پرچم کا تھار موج پہ سایہ، یوں ان کی جلالت سے دریا نہیں جھلسا، حملے تو بہت پیاس کے شولوں نے کیے تھے، اصغر کے تبسم کا سلیقہ نہیں جھلسا، خطبوں سے تو دربار جلائی تھی زینب، کیا شام کے حاکم تیرا چہرہ نہیں جھلسا؟ کیا شام کے حاکم تیرا چہرہ نہیں جھلسا؟ کیا شام کے حاکم تیرا چہرہ نہیں جھلسا؟ بے خوف کیا آگ پہ شبیر کا ماتم، نہیں دیکھیے شیر بولے، میں نے کہا ہے کہ میری بہت مخصوص نظم ہے، اب میں نے پڑھنا ہی چھوڑ دیا، صحیح بتاؤں تو اور نہیں پڑھتا ہوں، لیکن آج ماحول ہے میں نے پڑھ دیا، شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں، بے خوف کیا آگ پہ شبیر کا ماتم، زہرا کی دعا ہے کوئی بچہ نہیں جھلسا، حیدری، بے خوف کیا آگ پہ شبیر کا ماتم، بے خوف کیا آگ پہ شبیر کا ماتم، زہرا کی دعا ہے کوئی بچہ نہیں جھلسا، تھا نصب جو عباس کا پرچم میرے گھر پر، بستی تو جلی میرا محلہ نہیں جھلسا، تھا نصب جو عباس کا پرچم میرے گھر پر، حیدری، تھا نصب جو عباس کا، تھا نصب جو عباس کا پرچم میرے گھر پر، تھا نصب جو عباس کا پرچم میرے گھر پر، بستی تو جلی میرا محلہ نہیں جھلسا، ایک لمحے کو عباس اگر غیظ میں آتے، پھر آپ سے ہم پوچھتے کیا کیا نہیں جھلسا، ایک لمحے کو عباس اگر غیظ میں آتے، پھر آپ سے ہم پوچھتے کیا کیا نہیں جھلسا، پھر آپ سے ہم پوچھتے کیا کیا نہیں جھلسا، پھر آپ سے ہم پوچھتے کیا کیا نہیں جھلسا، حیدر کے تعصب کی جو دنیا میں لگی آگ، یا علی یا علی یا علی، قافیہ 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 آپ کے حوالے کرنا چاہ رہا ہوں، حیدر کے تعصب کی جو دنیا میں لگی آگ، مسلم تو بہت جھلسے ہیں شیعہ نہیں جھلسے، شکریہ آپ کا، محبت آپ کی، حیدر کے تعصب کو جو دنیا میں لگی آگ، مسلم تو بہت جھلسے ہیں، مسلم تو بہت جھلسے ہیں شیعہ نہیں جھلسا، ہم پر قسیم آل محمد کی دعا ہے، مشکل میں بھی زہرا کا قبیلہ نہیں، نعرہ تکبیر